پانی بنیادی ضرورت ہے تو لگا آپ کے پیش نظر عمر کو اور سرکار کے نسل میں واٹر فلٹر پلان نصب کر دی گئے تاکہ لوگوں کو پینے کا صاف پانی میسر آ سکے۔ تھر کا شمار دنیا کے بڑے صحراؤں میں ہوتا ہے، خود سالی اس علاقے کا بڑا مسئلہ ہے۔ اگر موسم مہربان ہو اور بارش ہو جائے تو ہر طرف ہریالی ہوتی ہے اور پانی کی دستیابی کوئی بڑا مسئلہ نہیں رہتی، لیکن حالات برعکس ہو تو لوگ پانی نہ ملنے پر جانوروں کے ساتھ علاقے سے نقل مکانی کر جاتے ہیں۔ مسئلے کا حل زیر زمین میٹھے پانی کی تلاش ہے۔ مقامی لوگوں کو حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق پانی کی فراہمی کے لیے عمرکوٹ اور تھرپارکر اضلاع میں پاک اوئسس کمپنی نے تھر کول اتھارٹی کے تعاون سے 58 فلٹر پلانٹس نصب کیے ہیں۔ ٹوٹل نمبر آف گیلن جو ہم دیں گے اس پروونس کے اندر وہ ہوگا 4.5 ملین گیلن۔ خاص طور پہ اپنا تھر کے علاقے میں جہاں جن لوگوں نے کبھی صاف پانی پیا نہیں، ہمیشہ کھارا پانی ہوتا ہے، بہت زیادہ زہریلا اور کھارا پانی ہوتا ہے۔ فلٹر پلانٹ سے باسیوں کو پینے کا صاف پانی میسر آ رہا ہے، جس سے وبائی امراض میں بھی کسی حد تک کمی ہوگی۔